Subhanallahi wa bihamdihi, adada khalkihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midata kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alli waziran min ahli. Allahumma alhimna rushdan wa a'izna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Ameen, summa ameen. Tafseer, Surah Al Baqarah, Raku number 10, Ayat number 83. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسَنًا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ إِلَّا قَلِيلًا مِّنْكُمْ وَأَنْتُمْ مُعْرِضُونَ. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 83 کی تفسیر کچھ حد تک ابتدائی دو احکامات کے حوالے سے ہم نے اپنے پچھلے سیشن میں کی, آج سلسلہ تفسیر کا اس سے آگے جاری ہے. دہرا لیجئے, یہ وعدے کا تذکرہ کیا جا رہا ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیروکاروں کو, جب وہ ابتدائی 10 نقاط 10 کمانڈمنٹس آف موسیٰ علیہ السلام جب دیے گئے تھے تختیوں پر, سلوں پر لکھے ہوئے, انہوں نے ماننے سے انکار کیا تھا. کوہ طور کو گویا معلق کر کے ان سے وعدہ لیا گیا تھا کہ یہ شریعت کے 10 احکامات پکڑو, ان کو تھامو اور ان کو پورا کرنے کا وعدہ کرو. ایفا عہد کا معاملہ کیا گیا تھا تو 10 احکامات میں سے پہلا حکم یہ تھا کہ کیا کرو, ولا تشرکو بہ شیئا کا حکم, کہ لا تعبدونا الا اللہ, کہ اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرنا. اور پھر اللہ کے حق کے بعد اگلا حق اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آج پہلی دفعہ سورہ بقرہ میں جو بتایا ہے, ترتیب کے اعتبار سے, نزول کے اعتبار سے تو یہ بہت بعد میں آیا, لیکن ترتیب کے اعتبار سے آج پہلی دفعہ اللہ کے حق کے بعد پہلا حق والدین کا بتایا جا رہا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے حق کے بعد والدین کا حق بتایا, اور پھر احسان کا طریقہ کچھ اور ہیومن ڈیلنگز میں بھی سکھا دیا کہ سب سے پہلے تمہارے احسان کے مستحق تمہارے محسن والدین ہیں, اور پھر احسان اور کس کے ساتھ کرو, وہ ذل قربا, اپنے قرابت داروں کے ساتھ, وہ جو تمہارے قریب ہیں, جو تمہارے رشتے ناطے والے ہیں, تمہارے ماں کے پیٹ کے رشتے ہیں, تمہارے خون کے رشتے ہیں, تمہارے رحم کے تعلقات ہیں, یا جو سوشلی تمہارے معاشرے میں جیسے تمہارے ہمسائے ہیں, تمہارے عزیز و اقارب ہیں, تمہارے ملنے گلنے والے ہیں, تمہارے میل جول کے تمہارے دوست ہیں, ان سب قرابت داروں کے ساتھ تم احسان کرو. رشتے ناطوں پر پیچھے بھی بات ہو چکی ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فاسقوں کی صفت اور منافقین کی صفت, آپس میں فتنے فساد کرنا اور کیا کرنا, وہ توڑ دیتے ہیں, وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ, کہ وہ ان رشتوں کو کاٹ دیتے ہیں, قرابت داری کے تعلقات کو کاٹ دیتے ہیں, وہ فاسق ہیں. رشتے ناتوں کے ساتھ احسان کا حکم, یہ وہی رشتے ہیں, یہ وہی تعلقات ہیں, یہ وہی قرابت دار ہیں, جن میں سے رحم کے رشتوں کے لیے حدیث قدسی میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رحم مادر کو مخاطب کر کے فرمایا تھا کہ جو تجھے جوڑے گا میں اسے جوڑوں گا, جو تجھے کاٹے گا میں اسے کاٹوں گا. یہ وہی رحم کے رشتے ہیں جس کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ قطع رحمی کرنے والا, ان قرابت کے رحم کے رشتوں کو کاٹنے والا کیا ہے, وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. لا يدخل الجنة قاطع الرحم. یہ وہی رحم کے رشتے ہیں, یہ وہی قرابت کے رشتے ہیں, یہ وہی ماں کی پیٹ کے خون کے رشتے ہیں, جن کے لیے بتا دیا گیا تھا کہ اوئی اپنی عمر میں عمر کو لمبا کرنا اور اپنے مال میں برکت چاہتا ہے تو اسے چاہیے کہ رحم کے رشتوں کو جوڑے. اور وہ شخص جو پیر اور جمعرات کو حساب اس کا مؤخر ہو جاتا ہے جو اپنے رحم کے رشتے کو کاٹتا ہے,
یہ حدیث ہم پہلے بیان کر چکے ہیں، تو لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پر ان سے یہی حکم لیا کہ والدین کے بعد حق تم پر تمہارے قرابت داروں کا، تمہارے رشتوں کا ہے، رشتوں ناتوں کو جوڑ کے رکھنے کا حکم۔ یاد رکھیے گا، قرابت داروں سے بھی صرف نارمل سا معاملہ نہیں، احسان کے معاملے کا حکم دیا گیا کہ ان سے کیا کرو، ان کو ان کے حق سے بڑھ کے دو۔ اگر ان کا حق نہیں ہے کہ تم ان سے معافی مانگو، وہ ظالم ہے، وہ ظلم کرتا ہے، وہ زیادتی کرتا ہے، وہ تمہاری حق تلفی کرتا ہے، تم سے ظلم پر روا رکھتا ہے، لیکن اس کا حق تو نہیں ہے کہ تم اس سے معافی مانگو، لیکن تمہیں احسان کرنا ہے، اس کو اس کے حق سے زیادہ دینا ہے، اپنے فرض سے بڑھ کے کرو۔ جو تمہارے فرائض اللہ نے تمہارے رحم کے رشتوں کے لیے مقرر کیے ہیں، ان فرائض سے بڑھ کے کرو، اور اللہ کو راضی کرنے کی، احسان یہی تو تھا، احسان یہ تھا کسی کو اس کے حق سے زیادہ دینا، اپنے فرض سے بڑھ کر کرنا، اور دنیا کے دکھاوے، دنیا کی نام بری اور شہرت اور دنیا کے حصول کے لیے نہیں، محض رب کو راضی کرنے کے لیے کرنا، اور یا محض اس شخص کو راحت اور سکون فراہم کرنے کے لیے کرنا۔ تو قرابت داروں کے ساتھ اور رشتے داروں کے ساتھ، رحم کے رشتوں کے ساتھ پھر معاملہ ان کو ان کے حق سے بڑھ کے دینا ہے، اپنے فرض سے بڑھ بڑھ کے معاملہ کرنا ہے، اور پھر کیا کرنا ہے، دنیا حاصل کرنے کے لیے نہیں، ان کو راضی، رب کو راضی کرنے کے لیے کرنا ہے، اور ان کو سرور اور راحت دینے کے لیے کرنا ہے۔ اور پھر صرف قرابت داروں کے ساتھ ہی، والیتامیٰ اور یتیموں کے ساتھ بھی۔ حدیث میں آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمانوں کے گھروں میں سے بہترین گھر وہ ہیں جہاں یتیموں سے حسن سلوک ہوتا ہے، اور مسلمانوں کے گھروں میں سے بدترین گھر وہ ہیں جہاں یتیموں سے بد سلوکی ہوتی ہے۔ جہاں یتیموں سے نہ حسن سلوک ہے نہ بد سلوکی ہے، وہ کہتے ہیں نہ وہ تین میں ہے نہ تیرہ میں ہے، وہ کسی طرف بھی نہیں۔ اللہ ہمیں بہترین گھروں میں سے گھر بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دل کی نرمی کا جب طریقہ پوچھا گیا تھا، تو آپ نے کیا بتایا تھا؟ آپ نے فرمایا تھا، یتیم کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرنا، اور یتیم کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرنے والے کے لیے آپ نے وعدہ کیا فرمایا تھا کہ جب تم میں سے کوئی شخص کسی یتیم کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرتا ہے، تو جتنے اس یتیم کے سر پر بال ہیں، اتنے اس کے گناہ جھڑ جاتے ہیں۔ آج ہم حدیث کے اس چیپٹر میں کچھ نیکیوں کی فہرست بنا رہے تھے جو گناہوں کے جھڑنے کا ذریعہ اور باعث بنتے ہیں۔ یتیموں کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرنے کے عمل کو بھی اس فہرست میں شامل کر لیجیے۔ آج ہم نے طویل سی فہرست بنائی تھی، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، توبہ، استغفار، بہت سے طویل فہرست ہم نے، والدین کی خدمت، مسجد کی طرف جانا، ذکر کرنا، ذکر کی محفل میں بیٹھنا، اس میں آج شامل کر لیجیے۔ یتیم کے ساتھ نرمی کرنا، حسن سلوک کرنا، اور شفقت سے اس کی کفالت کر کے اس کی نگہداشت کرنا، اور محبت کا اظہار کرنا شفقت سے اس کے سر پر ہاتھ پھیر کر، یہ صرف نیکی ہی نہیں دیتا، یہ گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بھی بنتا ہے۔ اسی طرح یہ شخص کے لیے دنیا میں یہ وعدہ، دل کی نرمی کا طریقہ، اس نرمی کے عمل کرنے والے کے لیے دنیا میں فائدہ، اور قیامت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ظاہر ہے جس کے گناہ بخشے گئے اس کا درجہ کیا ہوگا، آپ نے فرمایا، وہ شخص جو یتیم کی کفالت کرتا ہے وہ قیامت میں میرے ساتھ یوں ہوگا۔ آپ نے اپنی یہ دونوں انگلیاں ملا کے دکھایا، وہ شخص جو یتیم کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے اور اس کے ساتھ اچھی طرح کفالت کرتا ہے، وہ جنت میں میرے ساتھ یوں ہوگا۔ قرب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذریعہ یتیموں کی کفالت کرنا اور ان کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنا۔ ارائیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم، یہی کہہ دیا گیا کہ تم احسان کرو یتیموں کے ساتھ، والمساکین اور مسکینوں کے ساتھ۔ حدیث کے الفاظ آتے ہیں، مسکینوں کی، بیواؤں کی، محتاجوں کی، ان سب کی کفالت اور ان کے ساتھ حسن سلوک اور ان کی کفالت اور ان کی خبر گیری اور معاونت کرنے کے لیے حدیث کے الفاظ آتے ہیں۔ وہ ایک واقعہ آتا ہے، واقعہ کچھ ایسا ہے کہ حضرت امام حسن اپنے ایک ساتھی کے ساتھ طواف فرما رہے تھے۔ آپ کو پتہ ہے کہ طواف کے ساتھ چکر ہیں، اور جب ایک دفعہ سلسلہ شروع کیا جاتا ہے تو اس کو مؤخر نہیں کیا جاتا،
تو جو امام حسین کے ساتھ امام حسن کے ساتھ ان کے ساتھی تھے وہ اپنا کچھ مشاہدہ اور اپنا واقعہ یوں بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہم دونوں مل کے طواف کر رہے تھے، ابھی طواف کا سلسلہ مکمل نہیں ہوا تھا کہ ایک شخص آیا، اس نے حضرت امام حسن کے کان میں کوئی بات کہی اور میں نے دیکھا کہ امام اپنے طواف کے سلسلے کو منقطع کر کے روک کے چھوڑ کے آپ اس شخص کے ساتھ چل دیے۔ کہتے ہیں کہ میں اپنا طواف کا سلسلہ پورا کر کے وہیں منتظر رہا کہ امام واپس آئیں گے، میں ان سے ان کے اس عمل کی وجہ اور سبب دریافت کروں گا۔ کہتے ہیں کچھ دیر کے بعد میں منتظر رہا، جب امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس تشریف لائے تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ طواف کر رہے تھے اور طواف کا سلسلہ ڈسکنٹینیو کر کے منقطع کر کے آپ اس شخص کے ساتھ چلے گئے، کیا وجہ تھی، کیا سبب تھا، کیا وجہ بنی؟ کہتے ہیں کہ اس پر حضرت امام حسن نے مجھ سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ دیکھو، میں نے اپنے نانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ میں کسی مسکین، کسی بیوہ، کسی محتاج کی مدد میں نکلوں، مجھے اس سے زیادہ پسند ہے کہ میں مسجد نبوی میں 2 ماہ مسلسل اعتکاف کروں۔ تو جب میرے نانا رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادات کی ترجیحات اور پریفرنسز حقوق اللہ اور حقوق العباد میں ایسی تھیں تو میں نے بھی اپنے لیے یہی پسند کیا کہ میں پہلے اور ضرورت مند حاجت مند جس کی حاجت مجھ تک پہنچی اس کی مدد اور معاونت کر کے آؤں اور پھر اپنے طواف کو مکمل کروں۔ یاد رکھیے گا، اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے حق معاف کر دیتا ہے، بندوں کے حق معاف نہیں کرتا۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ جو بہت ہی قدردان ہے اور شکور ہے، وہ حقوق العباد کی ادائیگی کی بہترین جزا دینے والا ہے۔ حدیث کا وعدہ موجود ہے کہ کسی بیوہ، کسی مسکین کی مدد کے لیے نکلنے والا ایسا ہے جیسے لگاتار روزے رکھنے والا، ساری رات عبادت کرنے والا اور مسلسل جہاد کرنے والا۔ یاد رکھیے گا، یہ 3 اعمال کی استطاعت اور توفیق کسی کو بشری تقاضوں کے مطابق ملنا امر محال لگتا ہے۔ کیا کوئی شخص یہ عمل کر سکتا ہے لگاتار؟ لیکن یہ اجر کس کو مل جاتا ہے؟ وہ شخص جو کسی بیوہ، کسی یتیم، کسی مسکین، کسی محتاج کی خدمت کے لیے نکلتا ہے، اس کو اتنا بڑا اجر۔ ہمارا دین خدمت خلق کا دین ہے، صرف عبادات کا نام نہیں ہے۔ آج لوگوں نے دین کو صرف اور صرف عبادات کے لیے مخصوص اور مختص کر کے الگ کر دیا۔ ہمارا دین اللہ کے بندوں کی اور اللہ کے دین کی خدمت کا نام ہے۔ اللہ ہمیں ان چیزوں کا فہم اور ان اعمال کی بہترین توفیق عطا فرمائے۔ تو احسان کرو مسکینوں کے ساتھ، اور کیا کرو؟ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسَنًا، سب کے سب لوگ، لِلنَّاس، تمام انسانیت کے لیے کیا کہو؟ حُسنًا، حسن کی بات، حسن سلوک اور حسن اخلاق کا وعدہ لیا تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شریعت موسوی میں، اور ہماری شریعت میں بھی ایسا ہی وعدہ موجود ہے۔ تمام انسانیت، لناس حسنا کا مطلب بہت وسیع ہے۔ حسن کا مطلب تمہارے بات کرنے کے موضوعات حسین ہونے چاہیے، لا یعنی بیکار کی مومل خرافات گفتگو پر ان کا انحصار نہیں ہونا چاہیے۔ تمہاری بات کے ٹاپکس اچھے ہونے چاہیے، تمہارے بات کا انداز، اخلاق، لب و لہجہ، تمہارا طریقہ، تمہاری اٹھان، اس کے اندر کوئی تکبر، کوئی تفاخر، کوئی گھمنڈ کا عنصر، کسی قسم سے کوئی شائبہ بد اخلاقی کا، بد زبانی کا، بد تمیزی کا، بد کسی قسم کے گالی گلوچ کا طریقہ کار داخل ہی نہیں ہونا چاہیے۔ قولوا للناس حسنا، اور یہ جو للناس کا لفظ ہے، یہ اپنے حسن اخلاق کو ایک جنرل دائرے تک سپریڈ کرنے کا حکم ہے کہ تمہارا اخلاق بڑوں کے ساتھ، چھوٹوں کے ساتھ، مردوں، عورتوں، بچوں، بوڑھوں، جوانوں، صحت مندوں، بیماروں، حاکم، محکوم، آقا، غلام، اپنا پرایا، دوست، دشمن، قولوا للناس حسنا، سب انسانیت۔ اپنے باس کے ساتھ ہی صرف اچھی طرح سے بات نہ کرو، اپنے ماتحتوں اور اپنے سبارڈینیٹس کے ساتھ بھی کرو، اپنے صرف اوپر والے طبقے کے ساتھ نہیں، اپنے نیچے والے پسے ہوئے کمزور طبقے کے ساتھ بھی بات کرو، اپنے والدین کے ساتھ نہیں، اپنے اولادوں کے ساتھ، اور صرف اولادوں کے ساتھ نہیں، والدین کے ساتھ،
اپنے میکے کے ساتھ نہیں اپنے سسرال کے ساتھ. قولوا للناس حسنا, سب کے سب جو انسانیت تمہارے ارد گرد پھیلی ہوئی ہے سب کے ساتھ تمہارے اخلاق اور تمہاری بات چیت کا طریقہ اس میں حسن ہونا چاہیے. یہ وہی ہے نا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, عائشہ حسن اخلاق تمام اعمال پر سبقت لے گئے. عائشہ حسن اخلاق تمام اعمال پر سبقت لے گئے. عائشہ قیامت کے دن جس دن اعمال کو تولا جائے گا وزن کے لحاظ سے سب سے بھاری اعمال حسن اخلاق ہوں گے. یہ وہی عمل ہے جس کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ دعا بھی مانگا کرتے تھے. آئینہ دیکھنے کی دعا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جیسے تو نے میرا چہرہ خوبصورت بنایا ہے ویسے میرے اخلاق بھی خوبصورت بنا دے. ایک تو اللہ کی اس خوبصورت چہرے کی نعمت کا بھی اعتراف ہے, چہرے کی نعمت کی ناشکری نہیں ہے, اس کی نعمت کا اعتراف بھی ہے. اور اس نعمت کے ساتھ اگلی کون سی نعمت مانگی گئی ہے؟ خوبصورت چہرے کے ساتھ خوبصورت اخلاق, حسین چہرے کے ساتھ حسین اخلاق. تربیت بھی ہے, دعا بھی ہے, تزکیہ بھی ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حسن اخلاق کے لیے بہت ہی خوبصورت مصنون دعا بھی سکھائی. اللہم انی اعوذ بکا من منکرات الاخلاق والاعمال والاحواء والادواء, کہ اللہ جو برے اخلاق ہیں میں تجھ سے ان کی پناہ مانگتا ہوں. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں یہ مصنون دعائیں ہمارے حفظ میں بھی ان کا اضافہ فرما, اور اللہ صبح و شام جب ہم تیرا ذکر کریں تو ان دعاؤں کو ہماری زبان پر جاری بھی فرما دے. اور اللہ جو دعائیں ہم تیرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان اور ان کے الفاظ میں پڑھیں اللہ ان کو ہمارے حق میں قبول بھی فرما لے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا قولوا للناس حسنا, اور کیا کرو, واقیموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ. ہمارا دین اللہ کے حقوق یا اللہ کے بندوں کے حقوق؟ اللہ نے اپنا پہلا حق بتایا لا تعبدون الا اللہ, اس کے بعد کیا؟ اقیم الصلاۃ اور آتو زکاتہ تو بعد میں آتا ہے, لیکن اس سے پہلے سارے ہمارے سوشل ڈیلنگز, انسانوں اللہ کے بندوں کے ساتھ ڈیلنگز اقیم الصلاۃ اور آتو زکاتہ سے پہلے معاہدہ کروایا جائے. ہمارا دین صرف عبادات کا نام نہیں ہے, اس بات کو پلے سے باندھ لیجیے. دین اسلام کی ساری عبادات اصل میں ہمیں ہماری عملی زندگی گزارنے کا تربیت اور طریقہ سکھانے کے لیے کروائی جاتی. اجر ساتھ ہے, فرضیت ساتھ ہے, اس میں کوئی شک اور شبہ نہیں, اسکیپ نہیں ہے, ان کو چھوڑا نہیں جا سکتا. لیکن عبادات صرف دین نہیں ہے. عبادات بنیادی طور پر مجھے مسلم اور مومن بنانے اور تربیت کرنے کا طریقہ ہے. بالکل ویسے آپ دیکھیں کہ ایک فوجی کو سپاہی بنانے کے لیے اس کو مارچ پاسٹ کروائی جاتی ہے. صبح صبح اٹھا کے اس کو مارچ پاسٹ, اس کو لیفٹ رائٹ اباؤٹ ٹرن ہالٹ سب کچھ کروایا جاتا ہے. کیا یہی اس کا کام ہے کہ وہ صبح صبح اٹھے پریڈ کرے اور مارچ پاسٹ کرے؟ یہ مارچ پاسٹ کروانا تو اس کے اصل کام اور اس کی فوجی زندگی کے جو سارے کام اس کے کرنے والے ہیں اس کی تربیت کا ایک طریقہ تھا. یہی معاملہ ہماری نماز روزہ زکوٰۃ اور حج کا ہے. یہ نماز روزہ زکوٰۃ حج جو دین کے بنیادی ستون ہیں, دین کی بنیادی عمارت کی بنیادیں ہیں, یہ بنیادی طور پر مجھے بندگی کے طریقے سکھاتی ہے, مجھے اللہ اور اللہ کے بندوں کے حقوق دینے کا طریقہ سکھاتی ہے. اللہ ہمیں عبادت کے طریقے سکھا. اللہم ارنا مناسکنا, اللہم ارنا مناسکنا وتب علینا انک انت التواب الرحیم. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اخلاق اور حسن اخلاق کے بعد کہا کہ نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو. گویا واضح طور پر پتہ چل رہا ہے کہ نماز اور زکوٰۃ کا حکم صرف ہماری شریعت میں اور شریعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پچھلی شریعتوں میں بھی موجود ہیں. نماز زکوٰۃ کے احکامات اور باقی سارے بھی احکامات انبیاء کے بنیادی طور پر ہمیشہ سے ایک ہی رہے. کیوں؟ کیونکہ دین حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم تک دین کیا رہا ہے؟ اسلام ہی رہا ہے, وہی بنیادی تعلیمات. اللہ نے یہ وعدہ جو ہے یہ ذکر کرنے کے بعد فرمایا ثم تولیتم الا قلیلا منکم وانتم معرضون. یہ باتوں پر تم سے معاہدہ کیا گیا کوہ طور کو معلق کر کے کہ اس کو پورا کرنا, تم نے وعدہ تو کر لیا لیکن پھر اس وعدے کی اطاعت سے تم منہ موڑ گئے. پھر اگلا وعدہ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ ثُمَّ
اقررتم وانتم تشهدون. تم سے ایک اور وعدہ لیا گیا تھا کہ تم ایک دوسرے کے خون نہیں بہاؤ گے. یہودیوں سے, اہل کتاب سے, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیروکاروں سے یہ وعدہ لیا گیا تھا کہ یہودی بھائی بندوں کے قتل نہیں کریں گے, گلے نہیں کاٹیں گے, خون نہیں بہائیں گے اور ایک دوسرے کو گھروں سے نہیں نکالیں گے. ہر نبی کی تعلیمات بنیادی طور پر ایک ہی رہی ہیں. خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی تو اس سے ملتی جلتی بات فرمائی تھی. آپ نے فرمایا تھا ہر مسلمان پر دوسرے مسلمان کی جان, مال, آبرو, جان, مال, آبرو اتنا ہی حرام ہے جتنا یہ شہر, یہ مہینہ اور آج کا دن. آپ کو پتہ ہے وہ دن کون سا ہے؟ حج کا دن تھا. سب احرام کی حالت میں, احرام کی حالت کی بھی پابندیاں اور اس کی بھی حرمتیں, مدینہ کی حدود کی پابندیاں اور پھر حرمت والے مہینوں کی پابندیاں, اتنا ہی جان, مال, آبرو. انبیاء کی تعلیمات ملتی ہیں, ہر نبی کی تعلیمات بنیادی طور پر ایک ہی رہی. تو یہود کو بھی یہی پابند کیا گیا تھا کہ تم کیا کرو گے, تم ایک دوسرے کے گلے نہیں کاٹو گے, ایک دوسرے کے خون نہیں بہاؤ گے اور ایک دوسرے کو گھروں سے نہیں نکالو گے. اللہ نے فرمایا کہ تم نے کیا کیا, تم نے اس کا اقرار کیا, تم خود اس پر گواہ ہو, مگر آج وہی تم ہو کہ اپنے بھائی بندوں کو قتل کرتے ہو, اپنی برادری کے کچھ لوگوں کو بے خانما کر دیتے ہو, ظلم اور زیادتی کے ساتھ ان کے خلاف جتھے بندیاں کرتے ہو, اور جب وہ لڑائی میں پکڑے ہوئے تمہارے پاس آتے ہیں تو ان کی رہائی کے لیے فدیے کا لین دین کرتے ہو, حالانکہ ان کے گھروں ہی سے نکالنا سرے سے تم پر حرام تھا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو, یہود کو, وہ وعدہ جو ان سے لیا گیا تھا کہ یہودی بھائی بندوں کو نہ قتل کرنا نہ گھروں سے بے خانما کرنا, وہ وعدہ یاد کروایا گیا. تم نے وعدہ کیا تھا اور اب تم اس وعدہ خلافی کا ارتکاب کر رہے ہو. یہ معاملہ مدینہ کے یہودیوں نے اس وعدے کے حصے سے خلاف ورزی کب اور کیسے کی تھی اور یہ انداز کیا تھا, اس کو سمجھنے کے لیے مدینہ کی جو انٹرنل اندرونی سیاست ہے نا, اس کو تھوڑا سا سمجھنا اور اس بستی کی جو آبادی ہے اس کو سمجھنا, پاپولیشن کو ضروری ہے. یہ بات بار بار دہرائی جائے گی. مدینہ کی بستی میں نبوت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے اور ہجرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے بنیادی طور پر دو قسم کے لوگ آباد تھے, مشرکین اور یہود. مشرکین کے بنیادی طور پر دو بڑے بڑے قبیلے تھے, اوس اور خزرج. یہ بڑے بڑے دو امننٹ مشرکین کے قبیلے ہیں جو مدینہ کی بستی کے ہارٹ آف مدینہ میں رہتے ہیں. اوس اور خزرج یہ قوم سبا کے لوگ تھے جو یہاں منتقل ہو کر آئے تھے. انشاءاللہ یہ تاریخ میں پھر کہیں بتاؤں گی. بہرحال یہ اوس اور خزرج یہ دو قبیلے تھے, یہ مشرکین کے قبیلے تھے. مدینہ کے سببز یا اس کے آؤٹسکرٹس میں, اس کے گرد و نواح میں تین بڑے بڑے یہود کے قبیلے موجود تھے, بنو نذیر, بنو قریظہ اور بنو قینقا. یہ تین بڑے یہودی قبیلے تھے. ہوتا کیا تھا اور مدینہ کی سیاست کچھ ایسی تھی کہ ان میں سے دو یہودی قبیلے جو تھے وہ اوس کے حلیف تھے, ان کے سپورٹرز تھے, اور ایک یہودی قبیلہ خزرج کا سپورٹر تھا. یہ یہودی قبیلے تینوں آپس میں تو کبھی جنگ نہیں کرتے تھے. ون ٹو ون ان کی جنگ بنو نذیر کی بنو قریظہ کے ساتھ یا بنو قینقا کے ساتھ ان کی آپس میں باہمی جنگ تو نہیں ہوتی تھی. لیکن ہوتا کیا تھا کہ اوس اور خزرج ان کے درمیان سالہ سال سے ایک بہت بڑی طویل جنگ چل رہی تھی اور یہ ایک دوسرے کے گردنیں کاٹتے تھے اور ایک دوسرے کو قتل کرتے تھے. یعنی مدینہ کی بستی کے اندر یہ دو رہنے والے قبیلے ایک دوسرے کے ساتھ سالہ سال سے ان کی جنگ چل رہی تھی. ہوتا یہ تھا کہ جب اوس اور خزرج آپس میں جنگ کے میدان میں آپس میں جنگ کرتے تھے تو ان کے جو حریف, ان کے جو سپورٹر یہودی قبیلے تھے, وہ بھی اپنے اپنے سپورٹنگ اوس اور خزرج کی ہیلپ میں اور ان کی سپورٹ میں میدان جنگ میں کود پڑتے تھے. ایز اے ریزلٹ یہودیوں کے ہاتھ صرف یہودی تو نہیں مارے جاتے تھے, پھر یہودیوں کی تلواروں سے وہ جو اپوزنگ یہودی قبیلے ہیں ان کی گردنیں بھی کٹتی تھیں, ان کا خون بھی بہتا تھا اور ان کو بھی وہ گھروں سے نکالتے تھے. گویا اس سارے کے سارے مرحلے اور سیاست میں یہودی یہودیوں کو مارتے بھی تھے, قتل بھی کرتے تھے, خون بھی بہاتے تھے اور ان کو گھروں سے بے گھر بھی کرتے تھے. یہ وہ وعدہ خلافی تھی جو انہوں نے, جس کا ارتکاب کیا. اب یہ سارا کچھ کرنے کے بعد جس
جس یہودی قبیلے کے اوس یا خزرہ جس کو فتح ہوتی تھی تو یہودیوں میں سے کچھ لوگ قیدیوں کی شکل میں آ جاتے تھے. یہ یہودی جنہوں نے پہلے گردنیں بھی کاٹی, خون بھی بہایا, گھروں سے بھی نکالا, جب ان کے سامنے ان کے یہودی بھائی بن قیدی بن کے آتے تھے تو اس وقت ان کو اپنے تورات کے فدیے کے احکامات یاد آ جاتے تھے. اور وہ فدیے کے احکامات کیا تھے کہ اگر تم کسی یہودی کو قیدی کے طور پر دیکھو تو فدیہ لے کر اس کو آزاد کر دو. تو لہٰذا یہاں پر ایک وہ مالی منافعت اور مالی نفع جب نظر آتا تھا تو ان کو فدیے کا حکم یاد آ جاتا تھا, اور اس وقت فدیہ دے کر وہ اپنے یہودی بہن بھائیوں کو جو قیدی ہوتے تھے ان کی رہائی کا معاملہ کر دیتے تھے. تو اللہ نے اس پر تنقید کی, تم سے وعدہ لیا گیا تھا کہ اپنے دینی بھائیوں کو قتل نہیں کرو گے, خون نہیں بہاؤ گے, تیغ زنی نہیں کرو گے, ان کو گھروں سے بے گھر نہیں کرو گے, تم وہی کام کرتے ہو, اور پھر جب وہ تمہارے پاس قیدی بن کے آتے ہیں تو فدیہ کا لین دین کر کے تب تمہیں اپنی تورات یاد آ جاتی. پہلے تمہیں تورات یاد نہیں آتی, بعد میں تمہیں اپنی تورات یاد آ جاتی, اور پھر اس پر اللہ نے بڑی کاری طور پر تنقید کی. افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض, یہ تم نے کیا مذاق بنا لی اپنی کتاب کے ساتھ. تمہارے پاس جو تورات الہامی کتاب آئی ہے تم اس کے بعض احکامات کو مان کے بعض کا انکار کر دیتے ہو. فدیہ کے لین دین میں تمہیں تورات کے احکامات یاد آ جاتے ہیں, اور بھائی بندوں کو قتل کرتے وقت اور ان کو گھروں سے نکالتے وقت تمہیں اپنی تورات کے وہ بنیادی دس احکامات بھی بھول جاتے ہیں, وہ جس کا وعدہ تم اللہ سے کر بھی چکے ہو. تو اس پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مدینہ ہی کے نہیں سارے یہود کو اور ہر دور کے لوگوں کو ایک بڑے کاڑے بہت ہی مضبوط طریقے سے جھنجھوڑا کہ یہ تمہارا رویہ کہ اپنی دینی کتاب کی بعض باتوں کو مان کے بعض کو چھوڑ دینا, اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بڑی کاری ضرب لگانے کے ساتھ اس رویے کا انجام بھی بتا دیا کہ جو یہ کام کرے گا اس کا انجام, اس کی سزا صرف یہ ہوگی کہ دنیا میں اس کو ذلت اور رسوائی ہوگی اور قیامت کے دن اس سے زیادہ شدید عذاب کی طرف لوٹایا جائے گا. تو گویا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہود کے دو رویوں کو ناپسند کیا. ایک رویہ تو یہ کہ وہ اپنے یہودی بھائی بندوں کے گلے کاٹتے تھے, خود اپنے دینی بہن بھائیوں کے اوپر ظلم زیادتی کرتے تھے, ان کو گھروں سے بے خانمہ کرتے تھے, اور دوسری بات یہ کہ اپنی کتاب میں سے بعض کو مانتے اور بعض کو چھوڑ دیتے تھے. گویا یہ دو رویے, اپنے دینی بہن بھائیوں کو قتل کرنا اور قرآن کے احکامات پہ سے کچھ کو مان کے کچھ کو چھوڑ دینا, یہ دو رویے کس قوم کا رویہ ہے؟ مغضوب قوم کا رویہ ہے, یہ اللہ کا ناپسندیدہ رویہ ہے, اور یہی ان کے غضب بالائے غضب کی وجہ بھی بنا. آج اگر ہم دیکھیں تو یہ دونوں رویے امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر موجود ہیں. بہت پرانی تاریخ میں اگر نہ بھی جائیں, اگر حال ہی کے حالات, یہ پچھلے کچھ دہائیوں کے اگر حالات دیکھیں تو امت مسلمہ کے اندر یہ سارے رویے نظر آتے ہیں. اگر ہم گلف کی تاریخ دیکھیں تو ایک دہائی کے اندر اندر آپ نے دیکھا کہ عراق نے کیسے مسلمانوں نے امت کے اندر مسلمانوں نے مسلمانوں کے گلے کاٹے. عراق کی ریاست اسلامی ریاست نے امریکہ کی مدد سے ایران پر حملہ کیا, ایران عراق وار, کچھ سال گزرے, مسلمانوں نے مسلمانوں کی گردنیں کاٹی ہیں غیر مسلم قوم کی مدد لے کر, مسلمانوں نے مسلمانوں کا خون بہایا. یہ ایران عراق وار ابھی کچھ سال پہلے, ہماری تاریخ بھی نہیں بنی ابھی تو. اور پھر کچھ ہی سال بعد وہی امریکہ کویت کے ہوائی اڈوں سے اور کویت کی زمین سے وہ توپیں اور گنے اور وہ جہاز لے کر اسی عراق پر حملہ آور ہوا. پہلے عراق نے ایران پر حملہ کیا اور پھر کویت نے امریکہ کی مدد عراق کے خلاف کی. کیا تاریخ نے اپنے آپ کو ہمارے سامنے ان عراق میں کچھ سال پہلے دہرایا نہیں؟ اور مسلمان مسلمانوں کی گردنیں کاٹتے رہے, مسلمان غیر مسلموں کے اعلی کار بن کے مسلمانوں کی گردنیں کاٹتے اور ان کا خون بہاتے رہے اور ان کو ان کی سرزمین سے بے زمین کرتے رہے. اور وہاں سے اگر آئیں, اگر اپنی ریاست کی طرف دیکھیں اور اپنی پاکستان کی ریاست کا حال دیکھیں تو میرا خیال ہے کہ ابھی تو اس چیز میں ابھی 10 سال بھی نہیں گزرے, آج کل ہم اسی چیز کو سفر کر رہے ہیں. آج سے کچھ سال پہلے جب امریکہ نے زمین کے اس خطے کا رخ کیا تھا تو امریکہ والوں نے 9/11 کے بعد جب امریکہ نے افغانستان پر حملے کا ارادہ کیا تھا,
ٹیررزم کو ایریڈیکیٹ کرنے کے لیے. تو انہوں نے ہمارے حکمرانوں سے کہا تھا کہ ہم افغانستان پر حملہ کرنا چاہتے ہیں, ہمیں اپنے ہوائی اڈے دے دو. اور ساتھ ہی انہوں نے یہ دھمکی بھی دے دی تھی امریکہ نے کہ دیکھو اگر ہمیں اپنے ہوائی اڈے نہیں دو گے تو ہم یہ گولے ان پر برسانے کی بجائے تم پر برسا دیں گے. ایسے نہیں ہوا. اور اسلامی ریپبلک آف پاکستان کے حکمرانوں نے اس وقت یہ نعرہ عام کر دیا, سب سے پہلے پاکستان. اور ہم نے سب سے پہلے پاکستان کے اس نعرے کو پکڑ کر اپنے پشاور کے ہوائی اڈے ان کے جہازوں کے لیے پیش کر دیے. ہمارے پشاور کی اس سرزمین سے جہاز, امریکہ کے جہاز اڑ کر ہمارے افغانی بھائیوں کی خون کے ساتھ ہولی کھیلتے رہے, اور ہماری آنکھوں کے سامنے یہ منظر تھا. پشاور کا وہ بہت ہی بڑا سا ان کا ایئرپورٹ اور وہ ہوائی اڈہ بڑا بیئر کے نام سے, اس بڑا بیئر کے اڈے سے امریکی جہاز اڑتے تھے اور جا کے افغانستان کے اوپر وہ گولے برسا کے آتے تھے. ایسے لگتے کہ جیسے ہم نے اپنے کندھے پیش کر دیے تھے. میں کہتی ہوں ہم نے اپنے ہوائی اڈے پیش نہیں کیے تھے. وہ کہنے والے کہتے تھے وہ جاتے جاتے پاکستان پر چند گولے برسا جائیں گے, روک لیے ہم نے وہ برسنے والے گولے, آج وہ برس ہی ہم پر ہیں. اللہ مکافات عمل ایسے تو کیا کرتا ہے. ہم نے کہا کہ پاکستان کو بچاؤ نہیں تو یہ گولے ہماری طرف آئیں گے, اور ہم نے اپنے کندھے پیش کر دی, اپنی زمین پیش کر دی, ہمارے کندھوں کے اوپر کھڑے ہو کے ہمارے مسلمان بھائیوں کا خون بہاؤ, اور بہایا گیا. کیسے کیسے ظلم ہوئے, کیسے کیسے زیادتیاں آئیں, اور سب کا آلائے کار ہم بنے. ہمارے کندھے تھے ان کے لیے یہ ساری گنے اور توپیں چلانے کے لیے. ہمارے ان بحری اڈوں کے اوپر ان کے جہاز آتے تھے, ان کا کھانا آتا تھا, ان کا پانی آتا تھا, اور ان بحری اڈوں سے, مطلب میرا دماغ کھولنے لگتا ہے جب میں یہ باتیں سوچتی ہوں. تو ہمارے بحری اڈوں پر امریکہ کے وہ سارے جہاز اترتے تھے, یہاں سے ہماری تجارتی شاہراہوں پہ ان کے کتوں کے کھانے اور ان کے فوجیوں کے وہ سارے کے سارے کمبل جاتے تھے, اور آج تک ہماری اس پاک سرزمین کے سینے پر ان کے وہ غلیظ سارے کے سارے کنٹینرز گزرتے ہیں. کس لیے؟ ہمارے مسلمان بھائیوں پر توپیں اور گنے برسانے کے لیے. وہ تو افغانی قوم ہی بڑی بہادر ہے, وہ تو قوموں اخوانیوں کے قوم کے اوپر وہ تو تاریخ گواہ کہ ان کے اوپر کبھی کوئی حاکم بن نہیں سکا. وہ تو اتنے ٹف اور اتنے ہارڈی لوگ ہیں, اس ٹرین کے اندر تو کوئی ان کا مقابلہ کر ہی نہیں سکا. آج امریکہ بھی نہیں کر سکا. امریکہ وہاں سے بھاگنے کو پھرتا ہے, بھاگتا بھاگتا آج کیا کر رہے ہیں وہ جس سے بچنے کے لیے ہم نے اپنے افغانی بھائیوں کے خون کی ہولی, اور اپنے ملک کو بچانے کے لیے ہم نے افغانیوں کے اوپر خون اور ان کی گولیاں اور ان کے دھماکوں اور ان کا سارا کام کیا تھا, وہ دھماکے آج ہمارا رخ کر چکے ہیں. ڈرون ہمرے اور کیا ہے, بچا لیا اپنے آپ کو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ فرمایا تھا نا کہ ہر وہ کام جو انہوں نے کیا تم ہر وہ کام کرو گے, اس سے زیادہ بدتر شکل میں آج ہم یہ کام کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. باقی ساری اسلامی تاریخ کو بھول جائیے, آج حال جو ہمارے مملکت کا ہے وہ پوری کی پوری اس آیت کی عکاسی کرتا ہے. اللہ ہمیں قرآن کو اپنی دنیا کی زندگی کے عملی تناظر میں سمجھ کر اپنے لیے لاپتہ عمل اور اپنے لاہے عمل دستوار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور آج ہم پنجاب میں بیٹھے ہوئے بڑے آرام سے وہ خون کی ہولی جو ان ڈرون حملوں کے ساتھ وہاں کھیلی جا رہی ہے, ہم کہہ رہے ہیں وہ آگ وہاں لگی ہوئی ہے. ارے افغانستان سے وہاں آئی تھی, یہاں آتے میں کتنی دیر لگے گی. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں بر وقت سمجھ لیں, استغفار کرنے اور اصلاح کی طرف چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اللہ اپنے غضب بالائے غضب کا شکار نہ کرے. اللہ اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل کیے رکھے, اور اللہ ہمیں اصلاح کا مولت عمل بھی عطا فرما دے. اور دوسری تردید جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما دی, وہ جو وہ قوم کرتی تھی کہ وہ اپنی کتاب میں سے بعض حصوں کو مان کے بعض حصوں کا انکار کرتی تھی, کیا خیال ہے آج یہ رویہ موجود نہیں ہے؟ اللہ نے کیا فرمایا, وہ لوگ جن کی کتاب تورات تھی, اور میں نے اس دن بھی بتایا تھا, وہ تورات جس کی حفاظت کا ذمہ بھی اللہ نے نہیں لیا, وہ تورات جو تحریف کا شکار بھی ہوئی, اس تحریف شدہ اس حفاظت کا ذمہ نہ لی جانے والی کتاب میں سے بھی اس کے حاملان نے جب بعض کو پکڑا اور بعض کو چھوڑا, تو اللہ نے کہا کہ تورات کے بھی بعض احکامات کو پکڑ کے بعض کو چھوڑو گے تو تمہارا انجام یہ ہوگا, تمہیں دنیا میں میں ذلیل اور رسوا اور بے عزت کروں گا, بدحال کروں گا, پستی اور ذلت تم پر مسلط کروں گا, اور آخرت کے دن تمہیں اس سے زیادہ اشد العذاب کی طرف لوٹاؤں. مجھے بتائیں امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے افراد جو الکتاب دیے گئے,
جس کے نزول کی حفاظت جبریل امین کے ذریعے کی گئی، جس کی حفاظت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے کی گئی، کاتبین وحی کے ذریعے کی گئی، حافظین قرآن کے ذریعے کی گئی، زیر زبر شد مد غنہ کی تحریف اور تغیر کے بغیر یہ میرے گھر تک پہنچا۔ مجھے بتائیں کیا وہ رب جس نے یہ بغیر زیر زبر کی تحریف کے یہ قرآن ہمارے گھروں تک پہنچانے کا احسان ہم پر کیا، مجھے بتائیں کیا یہ امت کے افراد اس چیز کے حقدار یا اس چیز کا معاملہ کر سکتے ہیں سے کہ ہم اپنے اپنے ڈرائنگ روم میں بیٹھے، اپنے صوفوں میں بیٹھے، اس کا مطالعہ کریں، اس کو سنیں، اس کو سنائیں اور کہیں یہ کام میں کر سکتی ہوں، یہ کام میرے لیے پاسبل نہیں ہے، اس کام کو تو میں اپنا سکتی ہوں لیکن اس کی میری برادری مجھے اجازت نہیں دے گی، یہ تو میرے لیے ممکن ہے لیکن یہ میرے لیے بڑی نقصان دہ ہے۔ مجھے بتائیں یہ زیب دیتا ہے امت کے افراد کو؟ وہ رب جس نے اتنی حفاظت سے اس کو ہمارے گھروں تک پہنچا دیا، کیا یہ ہمارے لائق ہیں؟ کیا یہ ہمیں زیب دیتا ہے کہ ہم ٹیک لگائیں، اس قرآن کو سنیں اور پک اینڈ چوز کرنے لگیں؟ یہ بالکل وہی رویہ ہے، افتومنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، یہ وہی رویہ ہے کہ کوئی یہ کہے کہ دیکھو میں نماز تو پڑھ سکتی ہوں، پانچ وقت بھی کہو گے تو میں پانچ وقت بھی پڑھ لوں گی، لیکن یہ نماز کا لباس یہ میں سارا دن نہیں اپنا سکتی، میرے سوشل نارمز کے خلاف ہے۔ کوئی کہے مجھے کہو کہ تسبیح پڑھو، مجھے کہو کہ ذکر کرو، ہاں میں ذکر کر سکتی ہوں، میں تسبیح کر سکتی ہوں، میں وظیفے پڑھ سکتی ہوں، لیکن یہ زبان کی حفاظت جو ہے نا وہ میری عادت ہی بن گئی ہے، چغلی کی بات وہ میں نہیں کر سکتی۔ سورہ حجرات پڑھی پڑھی ہے لیکن اس کو نہ ماننا اور دل کی مان لینا۔ کوئی یہ کہے کہ ہاں اگر مجھے کوئی صدقہ کرو، خیرات کرو، زکوٰۃ دو، تو ہاں ٹھیک ہے، بھلے قرآن کے احکامات ہیں، میں ضرور صدقہ کروں گی، خیرات کروں گی، میں زکوٰۃ دوں گی، لیکن جہاں تک یہ قرآن کے مالی اور معاشی معاملات نا سودی، یہ آج کل پاسبل ہی نہیں ہے، میرا تو کاروبار ٹھپ ہو جائے گا، میرے تو مالی معاملات کو کنگال ہو جاؤں گی، میں تو نقصان میں نہیں کر سکتی۔ تو یہ سب رویے جو ہیں کہ میں یہ کر سکتی ہوں اور میں یہ نہیں کر سکتی، یا ہم یہ کریں گے اور ہم یہ کر ہی نہیں پائیں گے، یہ کیا ہے؟ افتومنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض کے شکوے میں آنے والی بات۔ قرآن کے احکامات میں پک اینڈ چوز کرنا، ہم نے ابتدائی رکوعات میں ہی پڑھا تھا یہ مومنوں کا نہیں، کوئی کلمہ گو اگر قرآن اور حدیث کے احکامات میں سے پک اینڈ چوز کر رہا ہے، کچھ کر کے کوئی چھوڑ رہا ہے، تو یہ منافقانہ رویہ ہے، یہ مومنانہ شان نہیں ہے۔ قرآن کا مطالبہ کیا ہے؟ سمعنا واطعنا، سنتے چلے جاؤ قرآن کے احکامات اور اطاعت کا قلادہ اپنی گردن میں ڈالتے چلے جاؤ۔ قرآن کے سارے احکامات کو سن کر اطاعت کرنا، یہ قرآن کا مطالبہ ہے۔ سمعنا واسوئنا، آج ترجمے میں آیا، یہ مسلمانوں کا نہیں، یہ یہود کا رویہ تھا، یہ مغضوب قوموں کا اور مغضوب لوگوں کا رویہ، جو اللہ کے غضب کا شکار ہوتے ہیں، یہ ان کا رویہ ہوتا ہے، سنتے اور کہتے ہیں ہم یہ مانیں گے، ہم یہ نہیں مانیں گے۔ مومن کیا کرتے ہیں؟ قرآن نے کیا کہا؟ ادخلوا فی السلم قافا، پورے کے پورے اس اسلام کے سمندر میں داخل ہو جاؤ، کود جاؤ اس سمندر میں، اپنے اوپر صبغت اللہ، اللہ کا رنگ اپنے اوپر چڑھا لو۔ تو قرآن اور حدیث کے احکامات میں سے سن کر ضد سے، ڈھٹائی سے، انانیت کا شکار ہو کے، ایگو کی پرابلم بنا کے، یا دنیا کی محبت میں آ کے، یا تکبر کا معاملہ کر کے، قرآن کے احکامات میں سے کچھ مان کے کچھ چھوڑ دینا، یہ اللہ کے غضب کو پکارنے کا طریقہ ہے۔ اللہ ہمیں یہ سمجھنے اور اس سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ سمعنا واطعنا کہنے والا خوش نصیب بنا دے، اللہ اطاعت کی بہترین توفیق عطا فرما دے، اللہ اس اطاعت کو ہمارے لیے، اس راستے پر چلنا بھی ہمارے لیے آسان کر دے، اللہ اس صراط مستقیم پر ہمیں بہترین ساتھی بھی عطا فرما، اللہ بہترین معاون اور مددگار بھی عطا فرما، اللہ بہترین کافروں میں ہم شامل ہو جائیں، بہترین قافلے، بہترین صراط مستقیم پر چلنے والے ان گروہوں میں ہم شامل ہو جائیں، اللہ قدموں میں لغزش نہ آنے پائے، اللہ استقامت کے ساتھ چلتے چلتے جنت کے بالا خانوں میں شامل ہونے والے خوش نصیب بن جائیں۔ یاد رکھیے گا، کچھ حصوں کو مان کے کچھ حصوں کو چھوڑ دینے والوں کی سزا کیا ہے، اپنی آنکھوں سے پڑھ لیجئے، میں تو کہہ ہی نہیں رہی ہوں، اللہ فرما رہے اگر تم کچھ حصوں کو پڑھو گے اور کچھ حصوں کو چھوڑ دو گے، فما جزاؤ من ذلک منکم،
ایسے شخص کی جو پک اینڈ چوز کرتا ہے اللہ کی کتاب میں سے، اس کی سزا اور ہو کیا سکتی؟ فما جزا من یفعل ذلک منکم، تم میں سے کوئی شخص یہ پک اینڈ چوز کرے گا تو اس کی اور سزا کیا ہو سکتی؟ الا خزی فی الحیات الدنیا، اس کے سوائے اور کوئی سزا تمہارے لائق نہیں ہے کہ تمہیں دنیا میں ذلیل کریں، تمہیں دنیا میں رسوائی ہو، دنیا میں تم بے عزتی کا شکار ہو. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ، قیامت کے دن، يُرَدُّونَ إِلَىٰ أَشَدِّ الْعَذَابِ، قیامت کے دن اس سے زیادہ شدید عذاب. استغفر اللہ ربی. ربنا اننا آمنا، ربنا اننا آمنا، فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. وما اللہ بغافل عما تعملون، تمہارا خیال ہوگا ان کو کیا پتا ہم کون سے کرتے ہیں کون سے نہیں کرتے. اللہ فرماتا ہے نہیں، میں اس چیز سے غافل نہیں ہوں جو تم عمل کرتے. یہ لوگ، یہ کون سے لوگ ہیں؟ یہی تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے آخرت بیچ کر دنیا کی زندگی خرید لی، دنیا کے مفادات کے لیے، دنیا کے فائدوں کے لیے، دنیا کے نقصانات سے بچنے کے لیے کچھ مان لیتے ہیں کچھ چھوڑ دیتے ہیں. نماز پڑھنے میں نقصان نہیں ہوتا، نماز کا لباس پہننے میں بدنامی ہوتی ہے، نقو بن جاتے ہیں، ننجا ٹرٹل بن جاتی. ہاں صدقہ خیرات کرنے میں شہرت ہوتی ہے، سود چھوڑنے میں کاروبار اور نقصان، بزنس کا نقصان ہوتا ہے. تو لہٰذا یہ دنیاوی مفادات اور دنیاوی فائدے حاصل کرنے کے پیچھے انہوں نے آخرت کو بیچ دی، ان کا انجام کیا، لہٰذا ان کی سزا میں کوئی کمی نہیں ہوگی. اچھا کوئی نہیں، خیر ہے، کوئی مددگار آ جائے گا. اللہ نے کہا نہیں، اور نہ ہی انہیں کوئی مدد پہنچ سکے گی. اللہم لا تجلنا منہم، اللہ ہمیں ان بدبختوں میں سے نہ بنا دے. اللہ تیرا کرم ہے، اللہ تیری توفیق کے بغیر تو ہم قرآن اور حدیث کو سیکھ ہی نہیں سکتے، سن ہی نہیں سکتے. وما توفیقی اللہ باللہ، اللہ تو نے اپنا کرم، اپنا فضل شامل حال کر کے ہمیں قرآن کی ان تعلیم کی محفلوں اور نشستوں میں پہنچا دیا. اللہ تیرا کرم ہے، اللہ ہم ان کا شکر کرنے کی بھی توفیق عطا فرما. اللہ جو علم کے خزانے تو ہم تک پہنچاتا ہے، اللہ ان کو یاد رکھ کے ان کو اپنے عمل میں منتقل کرنے کی بھی توفیق عطا فرما. اور اللہ عمل بھی وہ جسے تو قبول کر لے، اور اللہ جب قبول کرے تو بڑھا چڑھا کے اجر بھی عطا فرما دینا. ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی، اس کے بعد پے در پے رسول بھیجے، قفینا لگاتار. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد آپ دیکھیں کتنے انبیاء کا تذکرہ آتا ہے. پہلے حضرت ابراہیم ہیں، پھر حضرت اسحاق ہیں، پھر حضرت یعقوب ہیں، پھر اس کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام ہیں، اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہی حضرت ہارون ہے، پھر حضرت یوشع بن نون، اور پھر اس کے بعد انبیاء کی لڑی آتی ہے، حضرت داؤد، حضرت سلیمان، اور پھر اس کے بعد حضرت ایوب، اور ان سب کی داستانیں، اور پھر آخری نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام. اس لڑی میں تو بہت سے انبیاء کا تذکرہ. یہی بات اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی، اس کے بعد پے در پے رسول بھیجے، آخر کار عیسیٰ ابن مریم کو روشن نشانیاں دے کر بھیجا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بہت سے معجزات دیے تھے، ان شاء اللہ آگے تذکرہ آئے گا سورہ آل عمران میں، اور روح پاک سے بھی اس کی مدد کی. پھر یہ تمہارا کیا ڈھنگ ہے کہ جب بھی کوئی رسول تمہاری خواہشات نفس کے خلاف کوئی چیز لے کر تمہارے پاس آتا ہے تو تم اس کے مقابلے میں سرکشی ہی کرتے ہو، کسی کو جھٹلا دیتے ہو اور کسی کو قتل کر جاتے ہو. وہ کہتے ہیں ہمارے دل محفوظ ہیں. قالوا قلوبنا غلف، یہ جو یہود اور نصارہ ہیں ان کی غلط روی کی تردید کی جا رہی ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ تمہارا کیا حال ہے کہ تم پر انبیاء، آسمانی کتابیں کنسیکٹولی لگاتار ون آفٹر ددر ایک چین، ایک لڑی جو ہے بھیجی گئی، لیکن تمہارا حال کیا ہے جب تمہیں کوئی نبی ایسی باتیں بتاتا ہے جو تمہارے نفس پر بھاری ہو جاتی ہیں، جن کو ماننے سے تمہاری دنیا کے جانے، تمہاری دنیا کے بگڑنے، تمہاری ناموری، تمہاری شہرت، تمہاری حکومت، تمہارے عہدے پر کوئی ضرب لگتی ہے تو ایسی باتوں کو تم مانتے نہیں ہو، تم ان کا انکار کر دیتے ہو. اور یاد رکھیے گا انکار کے مختلف درجے ہوتے ہیں. انکار کا پہلا درجہ تو یہی ہوتا ہے نا، زبان سے انکار، میں نہیں مانتا. اب جس کی نہیں مانی مگر پھر دعوت دیتا رہے، بار بار وہ چیز بتاتا رہے، تو پھر جو ذرا زیادہ زور آور ہوتا ہے وہ کیا کرتا ہے، جھٹلانے کے بعد مار پیٹ، اور مار پیٹ کے بعد بھی اگر بتانے والا نہ مار بتانے پہ رکے تو پھر اس کا گرہ دبا دیا جاتا ہے. تو یہی اپوزیشن کے لیولز ہیں جو بنی اسرائیل میں، پہلے انکار، انکار کے بعد تم ان کا مذاق، اور پھر اس کے بعد تم کسی کو قتل کر دیتے ہو، اور اپنے رویے کو کیا کہتے ہو، ہمارے دلوں پر تو خلاف چڑھے. یہ کون سے خلاف تھے؟ ضد کے، ڈھٹائی کے، تکبر کے، دنیا کی محبت کے، انانیت کے خلاف تھے. اور ویسے بھی
کثرت ذنب، گناہوں کی کثرت بھی تو بس اوقات غلاف بن جاتی ہے نا، حدیث کے الفاظ ہیں نا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی شخص ایک گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ دھبا لگ جاتا ہے، اور جب وہ توبہ کرتا ہے تو اس کا دھبا صاف ہو جاتا ہے، لیکن اگر وہ توبہ نہیں کرتا اور وہ گناہ کرتا رہتا ہے، یعنی توبہ کی رکاوٹ اور گناہوں کی کثرت، توبہ سے رک جانا، استغفار کی کمی اور گناہوں کی کثرت، پھر کیا ہوتا ہے؟ اگر وہ توبہ نہیں کرتا اور وہ گناہ کرتا رہتا ہے تو آہستہ آہستہ اس کا سارا دل سیاہ ہو جاتا ہے، اور یہی وہ سیاہ دل ہے جس کے لیے اللہ نے قرآن میں کہیں کہا ہے کہ ان کے دلوں پر غلاف ہیں، کہیں کہا ہے ان کے دلوں پر پردے ہیں، کہیں کہا ہے ان کے دلوں پر مہر ہے، کہیں ہے کہ ان کے اوپر پردہ ہے۔ تو لہٰذا یہی کہا جا رہا ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہمارا دل محفوظ ہے، نہیں، اصل بات یہ ہے کہ ان کے کفر کی وجہ سے ان پر اللہ کی پھٹکار پڑی ہے، اسی لیے وہ کم ایمان لاتے ہیں۔ اور اب جو ایک کتاب اللہ کی طرف سے ان کے پاس آئی ہے، اس کے ساتھ ان کا برتاؤ یہ ہے، باوجود یہ کہ وہ کتاب اس کی تصدیق کرتی ہے جو ان کے پہلے سے موجود تھی، باوجود یہ کہ اس کی آمد سے پہلے بہت کفار کے مقابلے میں فتح اور نصرت کی دعائیں مانگا کرتے تھے، مگر جب وہ چیز آ گئی جسے وہ پہچان بھی گئے تو انہوں نے ماننے سے انکار کر دیا۔ یہ وہی رویہ نا جو میں بہت دفعہ آپ کو بار بار سمجھا رہی ہوں کہ بنی اسرائیل کے اندر آسمانی کتابیں بھی آ رہی تھیں، نبی بھی آ رہے تھے، پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد نبوت کا سلسلہ، فترت النبوت، نبوت کا سلسلہ رکا رہا، یہ اپنے دین اپنی تعلیمات سے انحراف کر گئے، ذلت اور رسوائی ان پر مسلط ہو گئی، غیر قومیں ان کے اوپر غالب آ گئیں، اور جب یہ کمزور تھے، یہ کٹتے تھے، یہ مرتے تھے، یہ پستے تھے، تو اپنی آسمانی کتابوں میں جو خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی پیشین گوئیاں ہیں، یہ کیا کرتے تھے؟ یہ اپنے ظالم حکمرانوں کو کہا کرتے تھے، تم آج کر لو، تم آج ستا لو، تم آج پیٹ لو، ان قریب جب ہم ایک نبی کا ظہور ہوگا پھر ہم تم پر غالب آئیں گے، اللہ کی طرف سے فتح اور نصرت ہمارے شاملے حال ہوگی، ہمیں فتح اللہ دے گا، ہم تم پر غالب آئیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کو پہچانتے بھی تھے، جانتے بھی تھے، منتظر بھی تھے، جتاتے بھی تھے، فتح مانگتے بھی تھے، جب آپ آ گئے تو پہچان بھی گئے، مان بھی گئے، جان بھی گئے، لیکن ایمان سے محروم رہے۔ وجہ کیا تھا؟ حسد، ضد، ڈھٹائی، تکبر، انانیت۔ اللہ ہمیں یہ سارے کبھی جذبوں کو پہچاننے اور ان کا علاج بروقت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وہ ایک واقعہ بھی آتا ہے نا، حضرت صفیہ ام المومنین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت صفیہ اپنا واقعہ نریٹ کرتی ہیں۔ یہ بنیادی طور پر حضرت صفیہ جو ہے یہ ایک یہودی سردار کی بیٹی تھی، سردار کا نام حیی بن اختب، حیی بن اختب کی بیٹی ہیں حضرت صفیہ، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس یہودی قبیلے کے خلاف جب فتح نصیب ہوئی تھی تو یہ قیدیوں کی شکل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خدمت میں پیش کی گئی تھیں، اسلام قبول کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے نکاح کیا اور ان کو حرم میں داخل کیا، لیکن یہ اپنے قبولیت اسلام سے پہلے کا واقعہ اپنے چچا اور اپنے باپ کا سناتی ہیں۔ باپ ان کے بہت بڑے یہودی عالم تھے اور سردار بھی تھے، اور چچا بھی بہت بڑے یہودی عالم تھے، تو یہ کہتی ہیں کہ میں نے اپنی قبولیت اسلام سے پہلے اپنے باپ اور اپنے چچا کو ایک دفعہ ایک مکالمہ کرتے ہوئے اور ایک ڈائیلاگ کرتے ہوئے سنا، اور وہ کہتی ہیں کہ میں نے سنا، یہ پیچھے کھڑی تھیں اور سن رہی تھیں، کہتی ہیں کہ میرے چچا آئے اور انہوں نے میرے والد سے مخاطب ہو کر پوچھا، کیا یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو نبوت کا دعویٰ کر رہے ہیں، کیا یہ وہی نبی ہے جن کا ذکر ہماری کتابوں میں موجود ہے؟ جیسے صفیہ کہتی ہے، میں نے خود سنا، کیا یہ وہی نبی ہے جن کا ذکر ہماری کتابوں میں موجود ہے؟ تو کہتی ہیں کہ میرے والد نے کہا کہ ہاں، یہ وہی نبی ہے جن کا ذکر ہماری کتابوں میں موجود ہے۔ کہتی ہیں میرے چچا نے کہا کہ اچھا، تمہیں اس بات کا یقین ہے؟ کہتی ہیں میرے والد نے کہا کہ ہاں، خدا کی قسم مجھے بالکل یقین ہے۔ کہتی ہیں میرے چچا نے کہا، پھر کیا نیت ہے، پھر کیا ارادہ ہے، کہ یعنی پہچان گئے ہو کہ یہ وہی نبی ہے جن کا ذکر ہماری کتابوں میں، تو تمہاری کیا نیت ہے؟ کہتی ہیں میرے والد نے کہا، خدا کی قسم، جب تک جان میں جان ہے اس کی مخالفت کروں گا اور اس کی ایک نہیں چلنے دوں گا۔ اب یہ کیا ہے؟ یہ لا علمی ہے؟ یہ جہالت ہے؟ یہ پہچان کی کمی ہے؟ نہیں، سب
کچھ. یہ وہی ہے جو قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ جب ان کے پاس وہ حق آ گیا جس کو وہ پہچان بھی گئے, جس کی وہ فتح پہلے مانگتے تھے, انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے ماننے سے انکار کیا. انہوں نے کفروا بہ فلعنت اللہ علی الکافرین, جانتے مانتے سمجھتے بوجھتے ایک چیز کے حق کو, اس کا انکار کرنا یہ اللہ کی لعنت کے حقدار ہونے کا رویہ ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ, ہم قرآن کے بہت سے احکامات کو سنتے ہیں, سمجھتے ہیں, جانتے ہیں, اللہ ان کا علم ہے. اللہ سب احکامات کا جن پر علم ہے, اللہ ان کے عمل کی بہترین توفیق عطا فرما. اللہ سبحانہ تعالیٰ کسی قرآن کے طالب علم کو, کسی قرآن کے دائی کو اللہ کی لعنت کا مستحق نہ بنا دینا. رب ابنی لی عندک بیتن فی الجنہ. اللہ نے فرمایا خدا کی لعنت ان منکرین پر کیسا برا ذریعہ ہے جس سے یہ اپنے نفس کی تسلی کرتے ہیں. جو ہدایت اللہ نے نازل کی ہے اس کو قبول کرنے سے صرف اس ضد کی بنا پر انکار کر رہے ہیں کہ اللہ نے اپنے فضل سے وحی اور رسالت سے اپنے جس بندے کو خود چاہا نواز دیا, لہٰذا اب یہ غضب بالائے غضب کے مستحق ہو گئے اور ایسے کافروں کے لیے ذلت آمیز سزا مقرر ہے. جب ان سے کہا جاتا ہے کہ جو کچھ اللہ نے نازل کیا ہے اس پر ایمان لے آؤ, یعنی ان سے کہا جاتا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو قرآن ہے, یہ وحی الہی ہے, اس کو مان لو, تو وہ کہتے ہیں ہم تو صرف اسی چیز پر ایمان لاتے ہیں جو ہمارے ہاں یعنی نسل اسرائیل پر اتری ہے, اس دائرے کے باہر جو کچھ آیا وہ اسے ماننے سے انکار کرتے ہیں, حالانکہ وہ حق ہے اور اس تعلیم کی تصدیق اور تائید کر رہا ہے جو ان سے پہلے موجود ہے. اچھا ان سے کہو اگر تم اس تعلیم پر ایمان رکھنے والے ہو جو تمہارے ہاں موجود ہے, تو اس سے پہلے اللہ کے ان پیغمبروں کو جو خود بنی اسرائیل میں پیدا ہوئے تھے ان کو کیوں قتل کرتے تھے؟ کتنا خوبصورت طریقے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو لاجواب کیا. یہود کو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دیتے تھے, اپنے نبی ہونے کا پیغام دیتے تھے, قرآن کا وحی الہی ہونے کا اعلان کرتے تھے, تو یہ کہتے تھے کہ نہیں جی ہم تو وہی مانیں گے جو ہمارے نبیوں پر آیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا یہ وہی حق ہے جو تمہارے نبیوں کی طرف آیا, یہ کتاب جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے رہے ہیں یہ تمہاری تورات اور تمہاری انجیل کی تعلیمات کی تصدیق کرتی ہے, ریکنفرم کرتی ہے, یہ وہی تعلیمات ہیں جو تمہیں دی گئی تھیں. اس کے باوجود نہیں مانتے تھے اور کہتے تھے کہ نہیں ہم اپنی کتابیں, اپنی ہی باتوں, اپنے ہی نبیوں, اپنے ہی آبا و اجداد کی تعلیمات کو مانیں گے. تو اس پر اللہ نے کہا کہ اچھا اتنے تم نیکوکار, اتنے تم صاحب ایمان, اچھا جب تمہارے اپنے نبی آتے تھے تو پھر ان کو کیوں قتل کرتے تھے؟ ان کو لاجواب کر دیا گیا ان کی اپنی ہی کمی اور کوتاہی کا معاملہ دیکھ کر. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر تصدیق کے لیے ایک اور معاملہ بتایا, تمہارے پاس موسیٰ علیہ السلام کیسی کیسی روشن نشانیوں کے ساتھ آئے پھر بھی تم ایسے ظالم تھے کہ اس کی پیٹ موڑتے ہی بچڑے کو معبود بن. یعنی اب یہودیت پر جمے ہوئے کہ ہم موسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات مانیں گے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں مانیں گے, تو تم تو اپنے نبی کی بھی نہیں مانتے تھے. تمہارے اپنے نبی 40 دن کے لیے گئے تھے, پیچھے سے تم نے بچڑا بنا لیا تھا. تمہارے اپنے نبیوں میں سے کچھ ایسے تھے جن کو تم قتل کرتے تھے اور جن کی تکذیب اور انکار کرتے تھے. تم ہو ہی ضدی, تم ہو ہی ڈھیٹ, تم ہو ہی دنیا پرست. پھر ذرا اس وعدے کو تو یاد کرو جو تور کو تمہارے اوپر اٹھا کر ہم نے تم سے لیا تھا. یہ وہی وعدہ ہے جس کا ذکر پیچھے بھی کیا گیا تھا, وہ اس اخذنا میثاقکم ورفعنا فوقکم الطور, کہ جب تور کو اوپر کیا گیا تھا, جب یہ 10 احکامات دیے گئے تھے, یہ مان کے نہیں دے رہے تھے, تو تور کو گویا گرا چاہتا ہے یہ کیفیت معلق کر کے, اور ان سے وعدہ لیا گیا تھا. تب وعدہ لیا گیا تھا خذوا ما آتیناکم بقوت, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیروکاروں سے وعدہ تھا کہ جو شریعت کے احکامات تمہیں اللہ کے نکات بتائے گئے ہیں, ان شریعت کے احکامات کو کیسے تھامنا؟ شریعت موسوی علیہ السلام کو کیسے تھامنا؟ قوت کے ساتھ. دہرا لیجئے, ہمیں بھی شریعت کے, حدیث اور سنت کے احکامات کو, قرآن کے احکامات کو کیسے تھامنا ہے؟ مضبوطی کے ساتھ, قوت کے ساتھ, پائیداری کے ساتھ, ہمیشگی کے ساتھ, تعلق بالقرآن اور تعلق بالحدیث میں کمی کیے بغیر, کوتاہی کیے بغیر, پورے دھیان, پوری توجہ, پوری کانسنٹریشن اور پوری کے پوری ول پاور اور سٹیمنے کے ساتھ شریعت کی تعلیم کو اور اس کے احکامات کو سمجھنے میں اس کو تھامنا ہے. وہاں کہا گیا تھا وذکروا خذوا ما آتیناکم بقوت وذکروا ما فیہ لعلکم تتقون, کہ اس کا ذکر کرو, خود بھی یاد رکھو, خود بھی اس کو سمجھو, اس سے یاد دہانی بھی قبول کرو, اور مینشن کر کے ان شریعت کے احکامات کو لوگوں تک پہنچاؤ. آج اس سے ہٹا ہوا ایک مطالبہ, شریعت کے احکامات کو پکڑنا اور کیا کرنا, واسمعو, ان کو سننا بھی.
قرآن کو حدیث کے احکامات کی لسننگ کا جواز، ان کو سننا ہے، سنانا ہے، سیکھنا ہے، سکھانا ہے، پڑھنا ہے، پڑھانا ہے، ان کو سنو، اور سن کے کیا کہو؟ سمعنا و اطعنا، کیونکہ ان کا رویہ کیا تھا؟ قالو سمعنا و اسوینا، گویا قرآن اور حدیث کے احکامات کو سننا اور سنانا بھی ہے، اور سننے کے بعد کیا نہیں کہنا؟ اسوینا نہیں، اطعنا کہنا ہے امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرد بننے کے لیے. اللہ نے فرمایا کہ انہوں نے کہا سمعنا و اسوینا. اصل مسئلہ پتہ کیا تھا ان کی نافرمانی کا؟ قرآن اپنے دین کے احکامات کو سنتے تھے، سمجھتے تھے، سکھایا جاتا تھا، بتایا جاتا تھا، اس کے باوجود نافرمانی پتہ کیوں کرتے تھے؟ وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بِكُفْرِهِمْ، ان کے کفر اور ان کی انکار کی وجہ سے وہ بچھڑے کی محبت گویا ان کو پلا دی گئی تھی. پلا دی گئی تھی کا مطلب ان کے دل میں ڈال دی گئی تھی، انڈیل دی گئی تھی. کوئی چیز جب پلا دی جاتی ہے تو کیا ہوتی ہے؟ وہ پوری کی پوری داخل ہو جاتی ہے. بچھڑے کی محبت ان کے دل میں رچ بس گئی تھی، گھر کر گئی تھی، اور وہی اپنے غلاموں کا سا طریقہ، اپنے پرانے شرک کا طریقہ جو ہے وہ جاری رکھ رہے تھے. یہ طریقہ مشرکین مکہ، یہ طریقہ یہود کا تو ہو سکتا ہے، امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ طریقہ زیب نہیں. کون سا طریقہ؟ ایک، جب ان کو قرآن اور حدیث کے احکامات دیے جائیں تو وہ اپنے آباء و اجداد، اپنی برادری اور اپنے رسومات کے طریقوں کو کلنگ کریں، اور جب ان کو قرآن اور حدیث کے احکامات دیے جائیں تو اپنے پچھلے حاکموں کے غلامی کے طوق کو گلے سے نہ اتاریں. آج یہ دونوں طریقے ہمارے معاشرے میں رائج ہیں، دونوں طریقے رائج. آج خوشی کے، غمی کے، شادی کے، بیاہ کے، کسٹم، رسوم، روابط، رواج کے حوالے سے باتیں بتائی جاتی ہیں، شادی بیاہ کے طریقے سمجھائے جاتے ہیں، یا وفات کے موقع کے طریقے سمجھائے جاتے ہیں. وفات کے حوالے سے جتنی سنتیں، جتنے مسنون طریقے اور آداب اور سلیقے سمجھا دیے جائیں، اس پر لوگوں کا طریقہ ہے مستند احادیث کے ذریعے، صحیح احادیث کے ذریعے مسنون طریقے وفات کے موقع کے سمجھائے جائیں، غمی کے موقع کے طریقے اور آداب اور سلیقے سکھائے جائیں، لوگوں کا کیا طریقہ ہوتا؟ نہیں، ہماری برادری میں ہمیشہ مردہ کے اوپر، میت کے اوپر یہ چادر ڈالی ہی جاتی ہے. ہماری برادری میں، ہمارے گھروں میں ہمیشہ راہداری کے لیے سورہ بقرہ پڑی ہی جاتی ہے. سارا کچھ سمجھا دیں، اس کے باوجود وہی مرغے کی ایک ٹانگ نہیں، ہمارے گھروں میں ہمیشہ گٹھلیاں پڑی ہی جاتی ہیں. ہماری برادری میں جمعہ رات کا طریقہ اختیار کیا ہی جاتا ہے. ہمارے ہاں ہمارے رسومات کے مطابق، ہمارے سسٹمز کے اندر ہمیشہ یہ چالیسویں اور ہمیشہ یہ برسیاں ہمیشہ ہوتی ہی ہیں. آپ سنت کا طریقہ، حدیث کی تعلیمات، قرآن کے احکامات بتا کر ان بدعات سے اور غیر شرعی رسومات سے روکنے کی ہزار کوشش کریں مستند باتوں کے ذریعے، لیکن بات وہی ہوتی ہے، ہماری برادری، ہمارا معاشرہ، ہماری سوسائٹی، ہمارا کلچر، کہ ایسا طریقہ نہیں ہے. ایسا طریقہ نہیں ہے کہ آج ہم اپنی غمی کے طریقوں کو حدیث اور سنت کے طریقوں میں رنگنے پہ تیار ہیں. یہ بالکل وہی یہود کا طریقہ ہے کہ ہم اپنے آباء و اجداد کی اور اپنی برادری کی مانیں گے، اور ہم اپنے دین کے احکامات کو نہیں مانیں گے، اور یا اپنے حاکموں کے طریقے کو ماننا. آج اگر ہم دیکھیں تو ہماری خوشی کے موقع، آج ہماری شادیوں کے موقعوں کے اوپر آپ ہزار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح کے طریقوں، رخصتی کے طریقوں، ولیموں کے طریقوں، عقیقے کے طریقوں، ولادت کے طریقوں اور شادی کے طریقوں کی سنتوں کو ہزار آپ دروس کے ذریعے پروموٹ کریں، ہزار لوگوں تک پہنچائیں. نہیں، ہماری برادری میں ہمیشہ مہندیاں ہوتی ہوتی ہیں، ہمارے یہاں ہمیشہ. اور پھر آپ دیکھیں ہماری شادیوں کا، مہندیاں، ڈھولکیاں، مائیوں، رنگولیاں، یہ سب کیا ہے؟ نہیں، ہماری برادری میں ہوتی ہے نا، ہماری ناک کٹ جائے گی. قرآن کیا کہتا ہے، حدیث کیا کہتی ہے، شریعت کیا سکھاتی ہے، سنت کا طریقہ کیا نمونہ دیتا ہے، لیکن یہ بالکل وہی رویہ ہم اپنے آباء و اجداد کے مانیں گے، یا ہم اپنے پچھڑے بچھڑے پالیں گے. یہ ہندوانہ بچھڑے جہیز کی شکل میں اور شادیوں بیاہ کی شکل میں، اور آباء و اجداد کے طریقے غمی کے موقعوں کی رسموں کی شکل میں آج ہمارے معاشرے میں رائج ہیں. یہ وہی ہے نا، یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کر شرمائیں یہود. تو مسلمان ہو، یہ انداز مسلمانی ہے. وہ سارے یا یہود کے طریقے ہیں یا آباء و اجداد کی ان
دہی تقلید کا طریقہ ہے، یہ یہود کا طریقہ ہے، یہ امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہیں ہے. مسلمانوں کا طریقہ جب قرآن کا ایک لائحہ عمل آ جائے، حدیث کا ایک حکم آ جائے اور سنت کا ایک نمونہ مل جائے تو وہ سمعنا و اسوائنا اس بات پر نہیں کرتے کہ ہماری برادری کا یا آبا و اجداد کا طریقہ ہے، میری نانی یا میری دادی کرتی تھی، یا ہم ہندوؤں سے یہ رسم سیکھ کر آئے. مسلمانوں کا طریقہ اطیع اللہ و اطیع رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ ہمیں یہ دونوں عمل اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ نے فرمایا یہ اگر تم مومن ہو تو یہ عجیب ایمان ہے جو تمہیں ایسی بری حرکتوں کا حکم دیتا ہے. ان سے کہو اگر واقعی اللہ کے نزدیک آخرت کا گھر تمام انسانوں کو چھوڑ کر صرف تمہارے لیے ہی مخصوص ہے. یہ کون کہتا تھا جی؟ میں نے اس دن بھی آپ کو بتایا تھا کہ یہود اور عیسائی کیا کہتے تھے. عیسائی تو کہتے تھے نا کہ ہمیں جہنم کی آگ میں ڈالا ہی نہیں جائے گا، کہ ہمارے نبی نے تو وہ جب وہ سولی چڑھے تو ساری امت جو ہے عیسیٰ علیہ السلام کی طرف سے ان کی یہ سولی چڑھنا جو ہے وہ کفارہ ہو گیا. اور یہودیوں کا خیال تھا کہ وہ جو 40 دن ہم نے بچھڑا پوجا تھا نا اس کے عوض ہمیں سزا دی جائے گی. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کا جو یہ غلط آخرت کے حوالے سے عقیدہ تھا اس کی نفی کی جا رہی ہے کہ تمہارا خیال ہے تم اللہ کے اتنے چہیتے ہو اور آخرت میں تمہارے لیے جنت ہی کا ٹھکانہ ہے، تب تو تمہیں چاہیے کہ تم موت کی تمنا کرو. یہ دنیا کے جھنجٹوں میں، یہاں کے فکر معاش میں، یہاں کی کھوٹ کھپٹ میں کیوں پڑے ہو؟ موت مانگو، موت کے آتے سار تم تو جنت میں چلے جاؤ گے. یہ دنیا تو مصیبت ہے، یہ تو دنیا تو آفت و آزمائشوں کا گھر ہے. اس مصیبت اس آزمائش میں اس فکر معاش اور دنیا کے جھنجٹوں میں کیوں پڑے ہو؟ When you're sure shot کہ مرتے سار تم نے جنت میں چلے جانا ہے تو پھر مائٹ ایز ویل موت کی تمنا کرو اگر تم اپنے اس خیال میں سچے ہو. پھر اللہ نے ساتھ ہی ان کی حالت بتا دی، یقین جانو یہ کبھی اس کی تمنا نہیں کریں گے. یہ جو کہہ رہے ہیں نا ہم نے ڈیفینیٹلی شور شارٹ جنت میں جانا ہے، اچھا مرو جاؤ جنت میں، اللہ نے ساتھ نہیں یہ کبھی موت کی تمنا نہیں کریں گے. ساتھ بجا بھی بتا دیا اس لیے کہ اپنے ہاتھوں سے جو کچھ انہوں نے کما کر وہاں بھیجا ہے اس کا اقتضا یہی ہے کہ وہ وہاں جانے کی تمنا نہ کریں. اللہ ان ظالموں کے حال سے خوب واقف، بلکہ موت کی تمنا کیا ان کا الٹا حال پتہ کیا ہے؟ تم انہیں سب سے زیادہ جینے کا حریص پاؤ گے. یاد رکھیے گا دنیا کا حرص ہمیشہ اس شخص کے دل میں زیادہ ہوتا ہے جس کے دل میں آخرت کی فکر نہ ہو. جب آخرت کی فکر نہ ہو، آخرت کی تیاری نہ ہو تو آخرت کے انجام کا احساس ضرور ہوتا ہے اور اس کی خبر ضرور ہوتی ہے، تو پھر کیا دل کرتا ہے دنیا کی زندگی لمبی ہو جائے. تم انہیں سب سے بڑھ کے جینے کا حریص پاؤ گے، حتیٰ کہ یہ اس معاملے میں مشرکوں سے بھی بڑھے ہوئے ہیں. ان میں سے ایک ایک شخص یہ چاہتا ہے کہ کسی طرح 1000 برس جیے، حالانکہ لمبی عمر بہرحال اسے عذاب سے دور تو نہیں پھینک سکتی. جیسے کچھ اعمال یہ کر رہے ہیں اللہ تو انہیں دیکھ ہی رہا ہے. یاد رکھیے گا عمر کا لمبا ہونا عذاب سے بچانے اور عذاب سے نجات کا ذریعہ نہیں بنتا. اس دنیا کا قیام، اس دنیا میں ٹھہرنا وہی نجات کا ذریعہ بنے گا جو ایمان اور عمل کی حالت میں گزرے گا. وہ چاہے 10 سال ہے، وہ چاہے 15 ہے، چاہے 20 ہے، چاہے 50 ہے، لیکن اگر 100 سال کی زندگی بھی ملی اور وہ عصیان اور نافرمانی اور سرکشی میں ہوئی تو وہ 100 سال کی زندگی کیا 150 سال کی زندگی بھی نجات کا ذریعہ نہیں ملے گی. دنیا میں طویل قیام نجات کا ذریعہ نہیں، دنیا میں قیام جو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں گزرا وہی نجات کا ذریعہ. اللہ نے یہی فرمایا ان میں سے تو ہر شخص آتا ہے کہ لمبی عمر پائے، حالانکہ یاد رکھیے گا بس اوقات عمر کا لمبا ہونا مزید گناہ سمیٹ کر مزید عذاب میں اضافے کا ذریعہ بن جاتا ہے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں 5 چیزوں کی قدر 5 چیزوں سے پہلے کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کون سی ہیں جی 5 چیزیں؟ دہرائے، جوانی کا شکر بڑھاپے سے پہلے، جوانی کا شکر بڑھاپے سے پہلے، صحت کا شکر بیماری سے پہلے، مالی تنگی کا شکر مالی فراخی کا شکر مالی تنگی سے پہلے، فرصت کا شکر مصروفیت سے پہلے، اور زندگی کا شکر موت سے پہلے. تو اللہ نے فرما دیا زندگی لمبی بھی ہوئی تو جہنم سے نجات کا ذریعہ نہیں بنے گی. ان سے کہو جو جبریل علیہ السلام سے عداوت رکھتا ہے اسے معلوم ہونا چاہیے کہ جبریل علیہ السلام نے اللہ ہی کے اذن سے یہ قرآن تمہارے قلب پر نازل کیا. یہ کیا معاملہ ہے؟ کس کو عداوت تھی؟ یہ وہی کہانی
یہود کی اور عیسائیوں کی چل رہی ہے، ان کو بغض ہو گیا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بنی اسماعیل میں کیوں بھیجا گیا، ان کو بنی اسرائیل میں کیوں نہیں بھیجا گیا، ہماری خاندان کی لڑی میں کیوں نہیں آئے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس لڑی میں کسی کو کیوں اپنے رحمت اور اپنے فضل سے نوازا؟ تو انڈائریکٹلی یہ حضرت جبریل امین سے بھی ایک بغض اور انات ڈیولپ کر بیٹھے. ان کی رائے اور ان کا خیال یہ تھا کہ جبریل امین اگر بنی اسماعیل کے ایک فرد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بجائے اگر یہ نبوت بنی اسرائیل کے کسی فرد کی طرف بھیج دیتے اور نبی ہم میں آ جاتا تو یہ معاملہ ہی نہ ہوتا. لہٰذا انڈائریکٹلی وہ حضرت جبریل امین سے بھی بغض رکھ بیٹھے جنہوں نے نبوت کا پیغام پہنچایا تھا. تو اللہ نے فرمایا انہیں جو جبریل علیہ السلام سے بغض رکھتا ہے انہیں تو معلوم ہونا چاہیے کہ جبریل ہی نے اللہ کے اذن ہی سے، یعنی جبریل امین نے اپنی مرضی سے تو نہیں کیا تھا، یہ تو اللہ کے حکم سے ہوا تھا، یہ قرآن تمہارے قلب پر نازل کیا تھا. یہ اگر آپ آیت پڑھیں قل من کان عدو لجبریل فانہ نزل علی قلبک قلبک، قاف نقطوں والا ہے، اس کو خاص طریقے سے پڑھا جائے گا. قاف کا مخرج، اس کی صفات حروف کی الگ ہیں، اگر اس کو قاف کی شکل میں نہیں کاف کی شکل میں پڑھ دیا گیا تو یہ ڈنڈے والا کاف بن جائے گا. اور اس کا مطلب کیا ہے؟ یہاں پہ نقطوں والے قاف کا مطلب آپ کے قلب، اور اگر دوسرا قاف ہے تو اس کا مطلب نعوذ باللہ کتے پر آپ کے. دیکھ لیا کہ قرآن کی آیات، اس کے حروف، اس کے الفاظ کو صحیح تلفظ، صحیح تجوید، صحیح مخرج اور صحیح صفات کے ساتھ ادا کرنا کیوں ضروری ہے؟ ایک حرف کا مخرج اگر درست نہیں ہوگا تو لفظ کچھ سے کچھ بن جائے، اس کا معنی کچھ سے کچھ بن جائے. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ حضرت جبریل امین نے اللہ کے حکم سے اس کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک، یعنی آپ کے دل پر نازل کیا. اور اگر قلب کو قاف موٹا کر کے صحیح مخرج سے، حلق سے نہیں نکالا گیا تو پھر اس مخرج کی وجہ سے اس آیت کا ترجمہ کچھ سے کچھ بن جائے. اللہ سبحانہ تعالیٰ تجوید کے سارے طریقے صحیح طریقے سے سیکھ کر اپنے لہن کو عربی طریقے سے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کیونکہ حدیث کے الفاظ ہیں نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کو قرآن ایسا پڑھنا پسند ہے جیسے اس کو نازل کیا گیا. اور پھر آپ نے یہ بھی تاکید فرمائی تھی کہ قرآن کو عربوں کے لب و لہجے میں پڑھو، اور یہی تجوید کے اصول ہیں. تو اللہ نے فرمایا کہ اللہ کے حکم سے اس کو تمہارے قلب پر نازل کیا گیا جو پہلی آئی ہوئی کتابوں کی تصدیق اور تائید کرتے ہیں اور ایمان لانے والوں کے لیے ہدایت اور کامیابی کی بشارت بن کے آیا ہے. اگر جبریل سے ان کی عداوت کا یہی سبب ہے تو کہہ دو جو اللہ اور اس کے فرشتوں اور اس کے رسولوں اور جبرائیل اور میکائیل کے دشمن ہیں، اللہ ان کافروں کا دشمن ہے. صدق اللہ العظیم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.